بچپن میں ہر کسی کو فائٹر پائلٹ بننے کا شوق ہوتا ہے. سو امیجن یو کین بیکم اے فائٹر پائلٹ ود آؤٹ پٹنگ یور لائف ایٹ رسک. سو یو آر جسٹ ویئرنگ گوگلز اینڈ یو آر فلائنگ اے پلین اینڈ یو کین بی اینی ویئر اینی ٹائم یو وانٹ. میرا نام ذیشان احمد ہے. آئی ایم اے سافٹ ویئر انجینئر بائی پروفیشن. 13 سال کی عمر سے کوڈنگ کر رہا ہوں اور آئی ورک ایز دا ہیڈ آف ٹیکنالوجی فار اے پیمنٹ کمپنی. 13 سال کی ایج سے 14 سال کی ایج سے مجھے ساری گاڑیوں کا ڈرونس کا پتہ ہوتا تھا لیکن کوڈ نیور افورڈ دیم. تو فائنلی جب 32 کا ہوا تو میں نے کہا یار اب نہیں تو کب. دوستوں کا ایک گروپ ہے, ڈفرینٹ جگہوں پہ جاتے ہیں, اڑاتے ہیں اور اس کو ایک نئے طریقے سے کیپچر کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہاں سے کہانی شروع ہوئی تھی, آر سی گاڑیوں سے. آج سے 6 سال پہلے یہ ہو گئیں, یہ گاڑیاں ہو گئیں. اس کے بعد پھر ڈرونس پہ آ گئے. ڈرونس بنا رہے تھے اسٹارٹنگ فرام لٹل ونس ٹو پراپر ریسنگ ڈرونس ٹو فلمنگ ڈرونس ٹو انڈور ڈرونس, جسٹ ڈرونس فار ایوری ریزن. سو دس از ویئر وی پریکٹس. دس از کالڈ اے ریسنگ ڈرون سیمولیٹر. یہ چیزیں اتنی تیز ہوتی ہیں کہ آپ بغیر پریکٹس کے ڈائریکٹ ڈی جی آئی کی طرح خرید کے اڑانا نہیں شروع کر سکتے. آپ کو کم از کم کچھ 100 گھنٹے اس کے اوپر لگانے پڑتے ہیں. سو اس کے 2 یوزز ہوتے ہیں. ایک آپ ریسنگ کے لیے یوز کرتے ہیں پراپرلی. اس کے جو دوسری سائڈ ہے وہ فری اسٹائل ہوتا ہے. سو فری اسٹائل یہ ہے کہ آپ ڈرون نہیں اڑا رہے, آپ ڈرون کے اوپر جو کیمرہ لگا ہے وہ اڑا رہے ہیں. اور مجھے ویسے بھی فلمنگ کا یا سنیماٹوگرافی کا زیادہ شوق ہے تو میں اس کی پریکٹس زیادہ کرتا ہوں. ریسنگ ہم لوگ کبھی شوق میں کرتے ہیں لیکن اس میں ہنسی مذاق زیادہ ہوتا ہے. مطلب جیتنے کی وہ نہیں ہوتی کہ یار میں نے اس کو ہرا دیا اس کو ہرا دیا. اچھا ہم لوگ سب جتنے ایف پی وی پائلٹس ہیں سب یوٹیوب کے اسٹوڈنٹس ہیں. سو آپ وہ ٹیٹوریلس دیکھتے ہیں, اپنی پارٹس کی ایک فائنل لسٹ بناتے ہیں اور پھر آپ کسی فیملی ممبر کا ویٹ کرتے ہیں کہ وہ کوئی باہر سے آئے تو آپ پہ احسان کرے اور لا دے. سو میرا گھر میں ہمیشہ یہ مذاق ہوتا ہے کہ جب امی آ رہی ہوتی ہیں سامان لے کے تو میں ہمیشہ کہتا ہوں میرا سامان آ رہا ہے اور ہاں ساتھ امی بھی آ رہی ہیں. ادھر بھی آپ ڈائریکٹ چائنا سے آڈر کر سکتے ہیں لیکن وہ 50-50 رسک ہوتا ہے. مطلب چانسز آ شاید پھنس جائے کسٹم میں, شاید نہ پھنسے, بٹ میں رسک نہیں لیتا. سو اگر آپ کو اصل میں اس ہابی میں آنا ہے تو ہاف آف اٹ از بلڈنگ اینڈ ہاف آف اٹ از فلائنگ. کئی دفعہ اپنے ڈرون میں آگ نہیں لگائے گے, کچھ توڑے گے نہیں, کریش نہیں کرے گے, اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کیا چیزیں نہیں کرنی. دس کین ٹرن انٹو اے پروفیشن ٹو, کیونکہ اس ٹائپ کی چیز آج تک کوئی ہے نہیں. ایک بالکل نیا اینگل ہے. آپ کو ڈی جی آئی یا جو نارمل ڈرونس ہوتے ہیں وہ آپ کو کبھی یہ اینگلز نہیں دے سکتے جو آپ کو ایک ریسنگ ڈرون دیتا ہے, اور پاکستان میں یہ چیز بالکل ہے نہیں.